For speech in second place, today's conflict affects the future. Zaimal Fatima from Pakistan. नाज़रीन, मैं शायद हैदराबाद टाइम्स इस वक्त मौजूद हूँ APS स्कूल हैदराबाद में, और यहाँ की एक बच्ची है ज़मल फातिमा, जो कि 93 कंट्रीज़ के 3000 बच्चों में सेकंड पोजीशन लेकर आई हैं। तो इस वक्त जो है वो हम उनके पास जा रहे हैं, तो रहिएगा मेरे साथ और पूछते हैं उनके मुस्तक़बिल के क्या प्रोग्राम्स हैं। नाज़रीन, NSI इंक्वायरीज नामी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से 93 मुल्कों के 3000 बच्चों के दरमियान एक तकरीरी मुकाबले का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तान की होनहार तालिबा ज़मल फातिमा ने पहली मर्तबा दूसरी पोजीशन पाकिस्तान के नाम करवाई। तो चले मिलते हैं ज़मल से, ज़मल की मदर से और ज़मल के असातिज़ा से। इस वक्त हमारे साथ ज़मल फातिमा मौजूद हैं, तो इनसे पूछते हैं कि इनके ख़यालात क्या हैं, आगे जाके ये क्या बनने वाली हैं, और शुरू से जो है वो ये क्या सोचती हैं। जी ज़मल, व्हाट डू यू थिंक अबाउट योरसेल्फ? I think everyone should work harder, so I should also work harder. I'm not gonna stop at this point. I have to do more competitions. I have to achieve more. I have to grow more. What do you think about your future? What do you want to become in your future? I want to become a scientist, to research new things of the universe, of the earth. There's so many mysteries to be solved. Did you tried something scientifically? Yes, I have many experimental kits. I make electricity. I like electrics. Electronics. I also like chemistry. Now I don't know what I have to become, a nuclear scientist. I don't know. Okay, and now you are the first Pakistani who got second position. So what is your feelings right now? I'm feeling great and honored. Yes, but I think I should participate more. इस वक्त हम बैठे हैं प्रोफेसर शहजाद महमूद के साथ, जो कि इस स्कूल के जो हैं वो प्रिंसिपल भी हैं, और इनसे उस बच्ची के बारे में पूछेंगे जो मतलब क्लास 2 की जो है वो बच्ची है और सेकंड पोजीशन लेकर आई हैं। तो कुछ इनसे मालूम करते हैं और फिर आपसे बच्ची को मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं शुक्रगुज़ार हूँ हैदराबाद टाइम्स का कि उन्होंने मुझे एक मौका फ़राहम किया है कि मैं अपने स्कूल की बच्ची ज़मल फातिमा, जिसने सेकंड पोजीशन ली है अमंग 3000 स्टूडेंट्स और 93 कंट्रीज़, जो एक इंटरनेशनल कंपटीशन हुआ था उसमें। और ज़मल फातिमा के बारे में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उसका जो फ्यूचर प्लान है, अल्हम्दुलिल्लाह वो रिसर्च साइंटिस्ट बनना चाहती है, और थ्रू रिसर्च एंड डेवलपमेंट वो पाकिस्तान को तरक्की की मनाजिल पर गामज़न करना चाह रही है। वो दिन अब बहुत दूर चले गए जब हम डॉक्टर इंजीनियर्स की तरफ ही रिस्ट्रिक्टेड होते थे। मैं समझता हूँ पाकिस्तान को 21वीं सदी के चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए जो नई आने वाली जनरेशन है, उसमें हमें साइंटिस्ट चाहिए, थिंकर्स चाहिए, फिलोसफर्स चाहिए, और हमें एक रेप्लिका चाहिए इकबाल और कायदे आज़म। जी व्यूअर्स, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं ज़मल फातिमा की मदर हैं हरम। इनसे पूछते हैं कि ये कैसा महसूस कर रही हैं इस वक्त जो है वो ज़मल ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, ओबियसली सेकंड पोजीशन ला के 93 कंट्रीज़ और 3000 बच्चों में जो है वो सेकंड पोजीशन आना कम बात नहीं है, मतलब ये बहुत बड़ी बात है। तो ये क्या सोचती हैं इनके बारे में? जी अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, एक माँ की हैसियत से मेरे ख्याल से हर माँ के लिए सबसे बड़ी शायद उसकी लाइफ की अचीवमेंट ये होती है जब उसको अपनी बेटे या बेटी के नाम से, अपनी औलाद के नाम से रिकग्निशन मिले। एंड दिस इज़ द प्राउड डे फॉर मी कि आई फील वेरी प्राउड एंड ऑनर कि मैं ज़मल की मदर हूँ। जी व्यूअर्स, इस वक्त हमारे साथ सेक्शन हेड मौजूद हैं ज़मल की, शफ़क़, और उनसे भी ज़मल के बारे में पूछेंगे और उनकी एक्टिविटीज़ के बारे में पूछेंगे। जी मैम। अस्सलाम वालेकुम।
بہت بڑے آنر کی بات ہے کہ میں زمل کے متعلق کچھ کہوں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلیسڈ ہیں ماشاءاللہ, لیکن بہت بڑا کنٹریبیوشن ان کی فیملی کا بھی ہے, ان کے پیرنٹس کی انوالومنٹ. اسکول تو اپنے طور پہ ایفرٹ کرتے ہیں, لیکن جب تک کہ پیرنٹس کی ایکول کنٹریبیوشن نہیں ہوتی تو بچے اتنا اچھا ایکسیل نہیں کرتے. زمل کو کیا چیز منفرد کرتی ہے باقی تمام بچوں سے, اگر آپ مجھ سے ایز اے ایجوکیشنلسٹ بات کریں گی نا, تو وہ گرٹ ہے. گرٹ کا مطلب یہ ہے گروتھ مائنڈ سیٹ, اور وہ دو چیزوں کا ہی کمبینیشن ہوتی ہے, پیشن ہے اور اس کے ساتھ پرزیورنس. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں زمل کی کلاس ٹیچر, ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں زمل کے بارے میں. ہم سب بہت خوش ہیں اور فخر محسوس کرتے ہیں اس لیے کہ اس طرح کی چیزیں پاکستان میں ہوتی ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے, سب کے لیے فخر کی بات ہوتی ہے. اور انہوں نے UK کمپٹیشن ہوا تھا NSI کے انڈر جو کنڈکٹ ہوا ہے, اس میں انہوں نے اسپیچ کمپٹیشن میں سیکنڈ پرائز دیا ہے. 93 کنٹریز نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا, 3000 انٹریز ان کو موصول ہوئی ہیں, تو اس میں بچی کی پوزیشن سیکنڈ آئی ہے, تو یہ ہم سب کے لیے بہت اچیومنٹ اور خوشی کی بات ہے. تخلیقی لکھائی ہو یا مضمون نویسی, جملہ سازی ہو یا تصویری کہانی, اپنا کام بہت اچھے طریقے سے کرتی ہیں. نہ صرف اپنا کام بلکہ دوسرے طالب علموں کی بھی بھرپور طریقے سے پڑھائی میں مدد کرتی ہیں. زمل کے بارے میں بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ زمل جو ہیں وہ ان بچوں میں شمار ہوتی ہیں جو بچپن ہی سے خودآگاہ صلاحیتوں کی مالک ہیں, اور انہی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے انہوں نے نہ صرف اپنے والدین کا بلکہ تمام پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کیا ہے, جو ابھی انہوں نے ایوارڈ لیا ہے. جی ویورز, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں زمل کی آرٹ ٹیچر, ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ آرٹ میں کتنا زیادہ فن رکھتے ہیں. جی if I talk about to Zivil's art skills, she is a very talented girl. She is good in coloring, sketching, craft and collage work. جی ویورز, جہاں پر زمل کی اتنی خصوصیات آپ کو بتائی ہیں تو وہاں پر یہ بھی بتاتے چلیں کہ شی از ویری گڈ سنگر ایز ویل. سو ہم ان سے کچھ سنیں گے اور ان کی ٹیچر سے پوچھیں گے کہ کس طرح جو ہے وہ سنگ کرتی ہیں. جی سر. عموماً اس عمر کے بچے ہوتے ہیں جو کھیل کود میں اپنا وقت جو ہے سرو کرتے ہیں, لیکن زمل ایک ایسی بچی ہے جب بھی میوزک روم میں آتی ہیں تو مجھ سے ڈسکس کرتی ہیں شاعری کے بارے میں, پوئٹری کے بارے میں, کمپوزنگ کے بارے میں, اور ایون کی یہ گٹار بھی بہت اچھا بجاتی ہیں اور گٹار بجا کے اپنی کمپوزیشنز بھی کرتی ہیں, اور مجھ سے اس بارے میں ڈسکس کرتی ہیں کہ سر کمپوزیشن کس طرح ہوتی ہیں, کیا اس کا سلسلہ ہوتا ہے. جی بس چلیں سنتے ہیں زمل سے ان کا پسندیدہ گانا, یہ بھی آپ کو سنائیں گے اور دیکھتے ہیں ان کی آواز کیسی ہے. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by, and now I beg to see you dance one more time. So, ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. جی ویورز, یہ ہیں زمل فاطمہ جو ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت. 93 کنٹریز میں 3000 بچوں میں سیکنڈ پوزیشن لانے والی, پاکستان کا سر فخر سے بلند کرنے والی. اور ان کی جو ہم نے ان سے باتیں کی تو یہ بہت ہی زیادہ جو ہے وہ ہیومن لورز میں سے ہیں اور چاہتی ہیں کہ سائنٹسٹ تو بنیں لیکن ایسی بنیں کہ اس میں جو ہے وہ کبھی بھی کسی بھی بندے کو کوئی نقصان نہ پہنچے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں کسی اور پروگرام میں. کیمرہ مین عظیم صدیقی کے ساتھ شائستہ سرائیو, حیدرآباد ٹائمز.